ناظرین میں پاس سے واقعہ بنائندہ آلود اسلام آباد احتساب عدالت منی لانڈرنگ کیس میں اگوڑے صدر آصف علی زرداری فریال ٹالپور بین جی چھوٹ واری درخواست منظور کر برتی ہے کیس جی بدھنی 18 دسمبر تائیں ملتوی کئی ویا ہے اواں کے اپڈیٹ کرنا لو اہم خبر ہے تے اسلام آباد جی احتساب عدالت منی لانڈرنگ کیس میں اگوڑے صدر آصف علی زرداری فریال ٹالپور بین جی چھوٹ واری درخواست منظور کر ورتی ہے کیس جی بدھنی 18 دسمبر تائیں ملتوی کئی ویا ہے آصف زرداری فریال ٹالپور بین جوابدارن جی چھوٹ واری درخواست منظور کئی ویا ہے نیب پروسیکیوٹر جو موکل دے ہوجن سبب بدھنی 18 دسمبر تائیں ملتوی کئی ویا ہے عدالت نیب جی استدعا تے بدھنی 18 دسمبر تائیں ملتوی کرے چڈیا ہے اواں کے اپڈیٹ کندا لوں بریکنگ نیوز ہے اسلام آباد دی احتساب عدالت منی لانڈرنگ کیس میں اگوڑے صدر آصف علی زرداری فریال ٹالپور بین جی چھوٹ واری درخواست منظور کرے ورتی ہے